www.attableeg.com, the reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين صدق الله العظيم. بزرگان محترم, معزز خواتین, مائیں, بہنیں اور بیٹیاں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک جگہ کوئی چیز آرام کی ہوتی ہے لیکن وہ دوسری جگہ تکلیف دہ ہوا کرتی ہے. مثلا گرم کپڑے, سویٹر ہے, شال ہے وغیرہ, یہ یورپ کے ممالک میں جہاں سردی کا موسم ہر وقت رہتا ہے, کینیڈا وغیرہ میں جہاں ہر وقت سردی کا موسم رہتا ہے, یہ وہاں کے اعتبار سے نعمت ہے. لیکن وہی کپڑے اس وقت ہندوستان میں یا ان ممالک میں پہنے جائیں جہاں پر انتہائی درجہ گرمی ہے تو وہی کپڑے زحمت ہیں, تکلیف دینے والے. ایک ہی چیز ایک ملک میں نعمت ہے, دوسرے ملک میں زحمت ہے. یا ان ممالک میں جہاں برودت ہی برودت ہے, ٹھنڈک ہی ٹھنڈک ہے, وہاں پر برف کا پانی پینا لوگ اپنے لیے بہتر نہیں سمجھتے, اس لیے کہ وہاں ٹھنڈک ہے. وہاں بغیر برف کا پانی پینا وہ اپنے لیے بہتر سمجھتے ہیں. لیکن اسی وقت میں ہندوستان یا اس کے علاوہ جو ممالک جہاں انتہائی درجہ شدید گرمی ہے, وہاں پر برف کو اپنے لیے باعث نعمت سمجھتے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ ایک چیز ایک ملک کے لیے نعمت ہے, دوسرے ملک کے لیے تکلیف دہ ہے. اس طرح کی بہت ساری مثالیں ہم سمجھ سکتے ہیں. میں نے ایک بہت موتی سی مثال سے یہ اس لیے ابتدا کی ہے کہ میں نے جو آیت پڑھی ہے اس سلسلے میں مجھے کچھ باتیں عرض کرنا ہے. حق تعالیٰ جل شانہ و من والہ نے دو عالم بنائے, ایک عالم عالم دنیا ہے اور ایک عالم عالم آخرت ہے. عالم آخرت شروع ہوتا ہے قبر سے, اور قبر کی ایک لامحدود زندگی ہے جس کو عالم برزخ کہا جاتا ہے, لیکن اس کو عالم آخرت بھی کہا جاتا ہے, اس لیے کہ دنیا کا وہ اخیر کا مسئلہ ہے. اسی لیے بعض قبرستانوں میں لکھا ہوتا ہے آخری منزل, یعنی یہ دنیا کی آخری منزل ہے. بعض جگہوں پر لکھا ہوتا ہے اول منزل, یعنی آخرت کی اول منزل. دونوں اپنی جگہ صحیح ہے, دنیا کے اعتبار سے وہ آخر ہے اور آخرت کے اعتبار سے وہ اول ہے. تو دو دنیا ہیں, ایک عالم دنیا ہے جس میں میں اور آپ اس وقت ہم رہ رہے ہیں, اور ایک عالم آخرت ہے جس کی ابتدا موت سے ہوتی ہے, اور پھر موت کے بعد عالم برزخ جس کو ہم قبر کہہ رہے ہیں وہ عالم برزخ نہیں ہے. یہ عالم برزخ نہیں ہے, قبر ایک گھڑا ہے, قبر ایک کھدا ہے, وہ عالم برزخ نہیں ہے. وہاں رکھی ہوئی لاش وہ لاشے ہے, اسے متعلق تعالیٰ جل شانہ کا کوئی بھی فیصلہ ہو سکتا ہے. یہ اور بات ہے کہ بعضوں کی لاش کو اللہ تعالیٰ خراب نہیں ہونے دیتا جیسا کہ روایتوں میں ہے, لیکن اکثر کی لاش جو ہے وہ مٹی ہو جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے. آپ قبر کھول کر کے دیکھ لیں چند دنوں کے بعد تو وہ لاش پھٹ چکی ہوگی, اور قبر میں سب سے پہلے پھٹنے والی چیز اس کا پیٹ ہے. اور ظاہر سی بات ہے
کہ پیٹ میں حرام کی غذا یہ اس کے لیے بدترین چیز بن جائے گی. تو اکثر کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کی ناش اس میں خراب ہو جاتی ہے، پھر وہ مٹی ہو جاتی ہے. کسی نے عجیب و غریب ایک نقشہ کھینچا ہے قبر کا کہ ایک انسان مرا اور وہ مٹی میں دفنایا گیا. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، اسی سے ہم کو اللہ نے پیدا کیا اور اسی میں ہم کو جانا ہے اور اسی سے اللہ ہمیں دوبارہ نکالے گا. ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى. بعض لوگوں نے قبر کا جو نقشہ کھینچا، حضرت مولانا ابراہیم صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ جن کی تقریریں بہت مشہور و معروف ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایک رونے والا دل ان کو دیا تھا. مولانا نے موت سے پہلے کا نقشہ کھینچا ہے اور ایک موت کے بعد کا نقشہ کھینچا. موت سے پہلے کا نقشہ تو یہ کھینچا کہ ایک ہی دکان ہے کپڑوں کی، اس میں ایک آدمی آ رہا ہے کہ میرے بیٹے کی شادی ہے اور مجھے اس دن اچھے سے اچھے کپڑے اپنے بیٹے کے لیے بنوانے ہیں. ابھی وہ دکاندار اس کے لیے بہترین کپڑے نکال رہا ہے کہ اتنے میں ایک آدمی روتا ہوا آتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے بچے کا انتقال ہو گیا، اس کے لیے کفن کا کپڑا دے دے. تو ایک آدمی خوشی کا کپڑا لینے آیا ہے، ایک آدمی غمی کا کپڑا لینے آیا ہے. عطر فروش کی دکان پر ایک آدمی جا رہا ہے کہ مجھے بہترین عطر دو، میرے بچے کا نکاح ہے. اور وہیں ایک آدمی پہنچتا ہے کہ مجھے ابیل دے دو اور خوشبو دے دو، اس لیے کہ میرے بچے کا انتقال ہوا ہے، مجھے اس کے اوپر ڈالنا ہے. تو موت سے پہلے بھی ایک غم کا ماحول ہوتا ہے، خوشی کا ماحول ہوتا ہے، اور موت کے بعد حضرت نے ایک نقشہ کھینچا کہ انسان کو جب دفنایا گیا اور دفنانے کے بعد وہ مٹی بنا اور مٹی بننے کے بعد مرور زمان پر قبر ختم ہو گئی. زمانہ جب گزرتا ہے تو قبر، یہ تو ہمارے وہاں کچھ نشانیاں اس کی باقی رکھی جاتی ہے اور وہ ایک لمبی مدت تک قبر ہی قبر رہتی ہے اور وہاں تختی لگائی جاتی ہے، ورنہ آپ چلے جائیں جنت البقیع میں اور جنت المعلا میں، ہر 6 مہینے میں قبر کو پات دیا جاتا ہے اور وہاں دوسری قبر بن جاتی ہے. اس لیے کہ دن میں جہاں 50 اور 100 جنازے ہوا کرتے ہیں، اتنی جگہیں لائیں گے کہاں سے؟ تو جنت البقیع اور جنت المعلا میں اسی لیے سوائے ان اکابر کے، ان صحابہ کرام کے جن کی قبریں اپنی جگہ محفوظ ہیں، اس کے علاوہ جتنی قبریں آگے بن رہی ہیں، ان تمام قبروں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ 6 مہینے میں ان قبروں کو پات دیا جاتا ہے اور دوسری قبر وہاں بنا دی جاتی ہے. حضرت ماں ابراہیم صاحب فرماتے ہیں کہ ایک انسان کو دفنایا گیا اور دفنانے کے بعد مرور زمان پر اور زمانے کے گزرنے پر وہ قبر ختم ہو گئی، وہ مٹی بیٹھ گئی، اور بیٹھنے کے بعد ایک وقت گزرا کہ وہاں دوسری قبر بنی، اور جب دوسری قبر تیار کی گئی تو اندر کی مٹی نکالی گئی، اس اندر کی مٹی میں اس انسان کی مٹی بھی آ گئی جو کسی زمانے میں لہلہاتا انسان تھا، چہچہاتا انسان تھا، جو کسی زمانے میں دوڑتا بھاگتا انسان تھا، جو کسی زمانے میں مالداری کے غرور اور نشے میں چلنے والا انسان تھا، اس کی مٹی بھی باہر آئی. جو قبر کھودی گئی، جتنی مٹی گئی ہے وہ گئی ہے. مولانا نقشہ کھینچتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے مرنے والے انسان، تیری ناش کو کیڑوں نے کھایا، اور پھر کیڑوں کو بڑے کیڑوں نے کھایا، اور پھر بڑے کیڑے بھی اندر ختم ہو گئے، اور ختم ہونے کے بعد وہ مٹی بن گئے، گویا کہ تو کیڑوں کے پیٹ میں پہنچ کر کے مٹی ہو گیا، اور مرور زمان پر تیری مٹی جو کیڑوں کی شکل میں تھی وہ باہر آ گئی، اور باہر آنے کے بعد جو مٹی اندر گئی ہے، اس کے بعد جو مٹی تیرے اجزاء کی باہر رہ گئی وہ ہواؤں میں بکھیر دی گئی، ہواؤں نے اڑا دی تیرے قبر کے اوپر سے. فرمایا یہ تیرے جسم کی حقیقت ہے. اس لیے مولانا ابراہیم صاحب کا ایک جملہ، میں اپنی طالب علمی کے زمانے سے مولانا کا میں عاشق ہوں اور مولانا کے بیانات کو میں نے بہت پڑھا. مولانا فرماتے ہیں قالب پر محنت کی ضرورت نہیں ہے، قلب پر محنت کی ضرورت ہے. یہ حضرت کا بڑا عجیب و غریب جملہ ہے. قالب کا معنی جسم، اس جسم پر محنت کی ضرورت نہیں ہے، قلب پر محنت کی ضرورت ہے، دل پر محنت کی ضرورت ہے. دل کے سنورنے پر قالب تو خود بخود سنورے گا. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا الا ان التقوی ہاہنا، الا ان التقوی ہاہنا، تقوی یہاں ہے،
तकवा यहां है। क्या कुरान करीम में जगह जगह हम नहीं पढ़ते हैं कि वल्लाहु अलीमुम बिदातिस सुदूर, वल्लाहु अलीमुम बिदातिस सुदूर, इन्नल्लाहु अलीमुम बिदातिस सुदूर। अल्लाह ताला दिलों के अंदर की बातों को भी जानता है। आखिर दिलों के अंदर की बात को वो जानता है, ये क्या कहना चाहता है अल्लाह? अल्लाह ये कहना चाहते हैं कि तुम कालिब के सजाने में लगे हुए हैं और कल्ब तुम्हारा गंदा होता जा रहा है। तुम्हारा दिल जो है वो गंदगियों के अंदर लथड़ा हुआ है और तुम कालिब के सजाने में लगे हुए हो कि शानदार कपड़ा हो और शानदार इत्र हो और शानदार जो है अपना चेहरा बनाओ और अपना खूबसूरत और लहलियात चेहरा बनाओ और उसके लिए हमारी माएं और बहनें लिपस्टिक और न मालूम क्या क्या अपने सजाने के लिए कर रही है। कुरान करीम की एक आयत हमें कुछ इशारा कर रही है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लदीना माअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फार। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र के बाद कुरान करीम में याद रखो मोहम्मद पांच जगह पर आया है, लेकिन जहां जहां मोहम्मद आया वहां खिताब नहीं फरमाया अल्लाह, या मोहम्मद पांच जगहों में से कई जगह नहीं। मिन बाद इस्मुहु अहमद एक जगह आया, लफ्ज अहमद पूरे कुरान में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्म गिरामी एक मरतबा, और मोहम्मद पांच जगह पर आया, बल्कि पूरी सूरत 26वें पारे में सूरह मोहम्मद के उनवान से अल्लज़ीन कफरु वसद्दु अन सबीलिल्लाह अदल्ला अमालहुम। ये पूरी सूरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्म गिरामी पर है। लेकिन जहां पांच जगहों पर मोहम्मद आया है वहां या मोहम्मद खिताब नहीं, और जहां खिताब है वहां मोहम्मद नहीं। या अय्युहन नबी या अय्युहर रसूल, ए मेरे नबी ए रसूल। बाकी अगले अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नाम से खिताब किया, या नूह या लूत या मूसा या ईसा या ईसा इब्न मरियम, अअंत कुलत लिन्नास इत्तखिज़ूनी व उम्मी इलाहैन मिन दूनिल्लाह। तो उनको नामों से खिताब फरमाया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी नाम से खिताब नहीं फरमाया, या अय्युहन नबी या अय्युहर रसूल फरमाया। ये अल्लाह के नजदीक आपके मकाम का पता चलता है कि नबी अलैहिस्सलाम का कितना जबरदस्त मकाम है। उन पांच जगहों में से एक जगह यह है मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लदीन माअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फार। हजरत सहाबा का तज़किरा चल रहा है, रुहमाउ बैनहुम, आपस में शीर व शकर है। अफसोस के जो सिफत मोमिनीन की अल्लाह ने बयान फरमाई थी आज वो सिफत मोमिनों से गायब हो गई। मोमिन आपस में रुहमाउ बैनहुम, मोहब्बत करने वाला, रहम करने वाला, शीर व शकर मिलने वाला होता है, लेकिन आज का जमाना वो है कि खुद मोमिन मोमिन का दुश्मन बना हुआ, मुस्लिम मुस्लिम का दुश्मन बना हुआ है, मुस्लिम खुद अपने मुस्लिम को गिराने की फिक्र में लगा हुआ है और मोमिन खुद अपने मोमिन को गिराने की फिक्र में लगा हुआ है। रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदा यब्तगून फज़लन मिन अल्लाह व रिज़वान। ए लोगो, अगर तुम इन सहाबा को देखो तो कोई तुम्हें रुकू में नजर आएगा, कोई सजदे में नजर आएगा। नबी ने मिजाज उनका यही बनाया था कि तुम्हें जो मिलेगा वो इस रुकू और सजदे ही से मिलेगा, इसी से अल्लाह मिलेगा, और जिससे अल्लाह मिला उसको सब कुछ मिला। अल्लाह जिसको मिल गया उसको सब कुछ मिल गया। एक मर्तबा महमूद गजनवी ने अपने वज़रा से कहा कि मांगो मुझसे, आज मैं खुश हूं और तुम्हें देना चाहता हूं। यह ऐलान हकीकत में अयास के मकाम को बताने के लिए था। अयास को चूंकि बड़ी मोहब्बत थी महमूद गजनवी से, और महमूद गजनवी को मोहब्बत थी अयास से, तो अयास का मकाम बताना था। फरमाया मांगो मुझसे, किसी ने सोना, किसी ने चांदी, किसी ने मकान, किसी ने क्या, किसी ने क्या। अयास से पूछा तू भी कुछ मांग। तो अयास ने कहा कि अगर बेअदबी ना हो तो मैं आप पर हाथ रख सकता हूं। कहा रख। हाथ रख कर फरमाया मुझे आप चाहिए। तो महमूद कहने लगे बेवकूफ है तू, कुछ मांग, तेरी गरीबी में काम आ जाए, दौलत तुझे काम आ जाए, मकान तुझे काम आ जाए, तेरी आल औलाद के लिए मकान मांग ले, कुछ तो मांग। ये क्या तूने मुझको मांगा, मुझे मांगने से तुझे क्या मिलेगा। कहा बादशाह सलामत, अगर बादशाह मिल गया तो सब कुछ मिल गया। जिसने दौलत मांगी उसे दौलत तो मिली,
لیکن دوسری چیز نہیں ملی. جس نے مکان مانگا اس کو مکان تو ملا لیکن دوسری چیز نہیں ملی. جس نے سونا مانگا اس کو دوسری چیز نہیں ملی. اور جس نے آپ کو مانگا اس کو ساری حکومت مل گئی. تو حقیقت یہ ہے کہ تعالی جل شانہ و عم نوالہ کو اگر ہم مانگ لیں تو خود بخود جنت بھی ملتی ہے. اس کی رضا میں سب کچھ ہے. اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کا مزاج یہ بنایا تھا کہ تراہم رکعان سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. یبتغون فضلا اسی کی میں تشریح کر رہا ہوں کہ وہ لوگ اللہ کے فضل کو رکوع میں تلاش کرتے تھے, سجدوں میں تلاش کرتے. فضلا من اللہ ورضوانا اور اس کی رضا مندی کو تلاش کرتے تھے نمازوں کے ذریعے. میں نے اور آپ نے عظیم المرتبت اس نماز ہی کو دھا دیا جو اللہ کی رضا کو لانے کا ذریعہ تھا. آگے قرآن کہتا ہے سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود. ان کی پیشانیوں میں چمک تھی ان کے آثار سجود کی وجہ سے اور سجدوں کی وجہ سے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ نمازوں کی خوبصورتی ہمیشہ رہتی ہے اور لپسٹک کی خوبصورتی وقتی طور پر رہا کرتی. لالی میک اپ کی خوبصورتی دو دن کی ہوا کرتی ہے اور عبادت کی خوبصورتی ہمیشہ رہتی ہے. یہی وجہ ہے کہ حدیث شریف میں آیا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ قیامت میں جب ساری امتیں موجود ہوگی آپ اپنی امت کو کیسے پہنچا؟ تو آپ نے فرمایا غرم محجلون. بخاری شریف کی روایت. میری امت کے اعضا وضو کی وجہ سے چمکدار ہوں گے. وضو تو اگلی امتوں میں بھی تھا. سارہ علیہ السلام سے وضو ثابت, عیسیٰ علیہ السلام سے وضو ثابت, اور جریز کے واقعے میں جو بنی اسرائیل کا واقعہ ہے وضو ثابت ہے. وضو پہلی امت میں بھی تھا لیکن وضو کی وجہ سے اعضا کا چمکنا یہ اسی امت کی خصوصیت ہے. یہ اگلی امتوں کو نہیں ہوگا, یہ خاص طور پر اسی امت کا تمغہ ہے, اعجاز ہے, ایوارڈ ہے. تو سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. اللہ نے اس امت محمدیہ کے یہ افعال اور یہ عبادت تورات میں بھی بطور نشانی بیان کی تھی اور انجیل میں بھی بیان کی کہ میرے محبوب کی جو امت آئے گی ان کا تمغہ اور ان کا اعجاز یہ ہوگا کہ وہ میری رضامندی کو نمازوں میں تلاش کریں گی, وہ رکوع اور سجدوں میں تلاش کریں گی. ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل کزرع اخرج شطأہ فعازرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ. بہرحال میرے بھائی اور میری بہن, میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو خوبصورتیوں کی دنیا کی چیزیں ہیں یہ وقتی ہیں, لیکن عبادتوں کی خوبصورتی وہ ہے جو موت کے موقع پر چہرے پر ظاہر ہوگی. روایتوں میں آتا ہے کہ جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی آپ کا وصال ہوا, آپ پردہ فرما دے, اس دن فجر کی نماز صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام آہستہ آہستہ اپنے حجرے میں نماز پڑھ لی, چونکہ سکت نہیں تھی مسجد میں جانے کی. حجرے میں نماز پڑھ کے اپنے دروازے تک کسی طرح دے اور پردہ ہٹا کر کے اپنی امت کو دیکھا اور مسکرائے. انس فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم نے کنکھیوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو ہمیں ایسا لگا کہ شاید حضرت تشریف لائیں گے. فرمایا خوشی کا یہ عالم تھا اس لیے کہ کئی نمازیں گزری تھی کہ حضرت تشریف نہیں لائے. فرمایا خوشی کا یہ عالم تھا کہ ہمیں خطرہ یہ لگتا تھا کہ مارے خوشی کے ہم نماز نہ توڑ دیں, اور صدیق نماز پڑھا رہے تھے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور مسکرائے اور پھر پردہ ڈال پھر اندر آ گئے. صدیق اکبر نماز پڑھانے کے بعد کمرے میں حجرہ شریفہ میں تشریف لائے اس لیے کہ آپ کی بیٹی کی پردے کا کوئی مسئلہ تھا نہیں, اور نبی علیہ السلام سے فرمایا کہ حضرت آپ کا چہرہ آج بہت اچھا معلوم ہو رہا ہے, لگتا ہے شفا ہے آج. آپ نے بھی فرمایا کہ اللہ کا فضل ہے. فرمایا بہت دن ہو گئے کہ میں مقام صلح پر, میری دوسری بیوی ہے جس سے ملنے جانا تھا لیکن آپ کی علالت اور بیماری کی وجہ سے میں نہیں جا سکا, آج طبیعت اچھی ہے, اگر آپ کی اجازت ہو تو میں وہاں ہو آؤں. حضرت نے اجازت دی کہ جاؤ. صدیق اکبر وہاں پہنچے اور قریب چاشت کا وقت ہو رہا ہے
اور اطلاع ملی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، آپ کی وفات ہو گئی، وصال ہو گیا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دورے دورے تشریف لائے اور سیدھے حجرہ شریفہ میں تشریف لے گئے، سارے صحابہ کے بے چینی کو ایک طرف رکھا، حضرت عمر کی باتوں کو بھی ایک طرف رکھا اور سیدھے اندر تشریف لے گئے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ ابا جی آئے، ہم نے نبی علیہ السلام پر مقام حبرہ کی بنی ہوئی سفید چادر اڑائی تھی، آپ تشریف لائے، چہرے انور کو کھولا، آنکھوں سے دھڑ دھڑ آنسو جاری تھے اور پیشانی مبارک پر بوسہ دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اسے معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی مرحوم کو بوسہ دینا چاہے تو پیشانی پر دے سکتا ہے، مرد ہو تو، اور عورت ہو تو اپنی محرم مثلا ماں ہے تو پیشانی مبارک پر بوسہ دیا اور فرمایا یا رسول اللہ لا یجمع اللہ علیک موتتین، اللہ آپ پر دو موت جمع نہیں کرے گا۔ اس کے مختلف مطالب ہیں اس جملے کے۔ بہرحال اس روایت کو میں نے اس لیے ذکر کیا کہ اس روایت میں دو باتیں ہیں، ایک تو حضرت نے صحابہ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ کر مسکرائے کیوں تھے، ایک تو یہ بات۔ عام محدثین یہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی مسکراہٹ کی وجہ یہ تھی کہ آپ نے اپنے صحابہ کو جب نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو آپ کے دل میں یہ خیال سا گزرا کہ میں آیا تھا تو تنے تنہا تھا، آج میری امت تیار ہو چکی، اس پر آپ کو خوشی ہوئی۔ ہمارے در شیخ مولانا محمد زکریہ صاحب کاندلوی ثم المحاضر المدنی نور اللہ مرکزہ اس روایت پر، چونکہ یہ روایت بخاری شریف کی، فرماتے ہیں کہ حضرات محدثین کا جواب ہمارے سروں پر، لیکن میرے ذہن میں بھی ایک جواب یہ آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مصلی پر نظر کی، ابو بکر صدیق کو دیکھا تو دل میں یہ خیال آیا کہ اللہ اگر تو نے مجھ کو اٹھا بھی لیا تو کوئی حرج نہیں، میرا لادلا صدیق میری امت کو سنبھال لے گا، اور واقعتاً صدیق اکبر نے امت کو سنبھالا۔ بہت زبردست کتھن حالات جو دو سال صدیق اکبر کے گزرے وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، تدفین کا مسئلہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ جنازہ کا مسئلہ ہے، کوئی امامت نہیں، فرادہ فرادہ آئے اور نماز پڑھی، اس لیے کہ نبی کی امامت کوئی نہیں کرا سکتا۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مانعین زکات پیدا ہو گئے جنہوں نے زکات حکومت پہ دینے سے انکار کر دیا، یہ بہت بڑا چیلنج تھا صدیق اکبر کے لیے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے ساتھ قتال کا ارادہ کیا تو حضرت عمر نے فرمائی امیر المؤمنین آپ ان کے ساتھ قتال کرو گے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے قائل ہیں۔ حضرت عمر کو صدیق اکبر نے فرمایا عمر دور جاہلیت میں سخت تھا، اسلام میں نرم ہو گیا، اگر نبی کے زمانے میں کوئی زکات کے جانور کے ساتھ رسی دیتا تھا اور مجھے رسی نہیں دے گا میں اس سے بھی قتال کروں گا۔ عمر فرماتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ ابو بکر کو شرع صدر ہو چکا اور پھر مجھے بھی شرع صدر ہو چکا۔ صدیق کی یہ سختی اس بنیاد پر تھی کہ یہ ابتدا ہے ابھی تو امت کی اور نبی علیہ السلام ابھی تشریف، اگر ابھی سختی نہ کی گئی تو اسلام کا ایک اہم فریضہ مسئلہ زکات ختم ہو جائے گا، اس لیے ضروری تھا اس اہم فریضے کو باقی رکھنے کے لیے کہ آپ سختی کریں۔ دوسری طرف کچھ جھوٹے مدعیان نبوت پیدا ہو گئے، مسیلمۃ الکذاب وغیرہ، ان سے نمٹنا تھا۔ تیسری طرف حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جانے کی وجہ سے ٹوٹ چکے تھے، بلال مدینہ چھوڑ کر چلے گئے، مدینہ چھوڑ کر کہ مجھ سے نہیں رہا جائے گا، یہی وجہ ہے کہ حضرت بلال کو پھر کچھ وقت گزرنے کے بعد ابو بکر نے بلایا، حضرت بلال شام چلے گئے، ابو بکر نے بلایا کہ بلال آؤ،
بعض تاریخی واقعات میں ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود خواب میں فرمایا بلال تم مجھے بھول گئے. تو حضرت بلال مدینے تشریف لائے تو حسنین نے فرمایا اذان دو بلال جو نبی کے زمانے میں آپ دیا کرتے. حضرت بلال نے اذان دی تو تاریخی واقعات میں لکھا ہے کہ سارا مدینہ میں باہر آ گیا یہ سوچ کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. تو حضرات صحابہ کو سنبھالنا تھا وہ ٹوٹ چکے تھے. ایک طرف صحابہ کو سنبھالنا, ایک طرف مدعیہ نے نبوت کو توڑنا, ایک طرف مانعین زکات کا مسئلہ, ایک طرف کچھ لوگ اپنے اسلام کو چھوڑ کر آبائی مذہب کی طرف جا رہے تھے جو کچے ایمان والے تھے, اور ایک طرف بہت بڑا مسئلہ یہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری زندگی میں حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کو جو تیار کیا تھا اور آپ کی علالت اور بیماری کی وجہ سے وہ لشکر روک دیا گیا تھا, اس لشکر کو روانہ کرنا تھا. وفات رسول کے بعد آپ نے پہلا کام یہ کیا کہ اسامہ کے لشکر کو روانہ کیا. لوگوں نے آپ سے کہا کہ حضرت خود مدینے کے حالات اس وقت ایسے نہیں ہیں کہ آپ باہر لوگوں کو بھیجو, مدینے کے حالات اتنے سخت ہیں اور آپ اس جماعت کو باہر بھیج رہے ہیں. اس وقت حضرت صدیق اکبر نے فرمایا کہ اگر ہماری بوتی بوتی ہو جائے اور ازواج مطہرات کے ناشوں کو کتے کھا لے, لیکن جس لشکر کو نبی نے تیار کیا تھا ابو بکر کی ہمت نہیں ہے کہ اس کو روک سکے, یہ جائے گا اپنی. آپ انداز لگائیں کہ ان دو سالوں میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کو کیسے سنبھالا اور اسلام مضبوط بنا کر کے عمر کے ہاتھ میں دے گئے. اسی لیے عمر فرماتے ہیں صدیق کی محنت نہ ہوتی تو عمر اسلام کو نہیں پھیلا سکتا تھا. بہرحال حضرت شیخ نور اللہ مرتدہ یہ فرماتے ہیں کہ محدثین کا جواب بھی اپنی جگہ کہ آپ نے لوگوں کو دیکھ کر یہ سوچا کہ اللہ میں آیا تھا تو اکیلا تھا, آج امت تیار ہے, لیکن میرے دل میں یہ بھی خیال گزرتا ہے کہ حضرت کے دل میں یہ بھی بات آئی ہو کہ اللہ تو نے مجھ کو اٹھا لیا تو کوئی حرج نہیں, میرا لاڈلا صدیق اس امت کو سنبھال لے گا. ہو سکتا ہے دونوں ہی باتیں. اب یہاں دوسرا مسئلہ یہ آیا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے. اب تشریف لانے کے بعد نماز کے بعد فرمایا یا رسول اللہ چہرے انور اچھا معلوم ہو رہا ہے, کچھ صحت معلوم ہو رہی ہے, آپ کی اجازت ہو تو میں جاؤں. اور کچھ وقت گزرا, ابھی وہاں پہنچے ہی تھے کہ اطلاع ملی کہ حضرت کا انتقال ہو گیا. ابھی صحت تھی اور ابھی اچانک کیسے ہو گیا. ہمارے حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے اس پر جو بات لکھی, اللہ حضرت فرماتے ہیں کہ اولیاء اللہ کا اور نیکوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ ان کی وفات سے پہلے اللہ تعالیٰ ان کی عبادتوں کے انوار, ان کی نیکیوں کے انوار, ان کے اچھے اعمال کے انوار ان کے چہرے پر ڈال دیتا ہے. لوگ اسی کو صحت سمجھ لیتے ہیں. ہم بھی بہت سی مرتبہ چہرہ بڑا نورانی ہوتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ماشاءاللہ صحت ہو رہی ہے. وہ صحت نہیں ہے, اس کی عبادتوں کے انوار ہے, اس کے اچھے اعمال کے انوار ہے, اس کی سخاوتوں کے انوار ہے, اس کے اخلاق کے انوار ہے. جب عام اہل اللہ کا اور نیکوں کا یہ حال ہے تو کیا کہنا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, آپ کا تقوی, آپ کا ورا, آپ کی پرہیزگاری, آپ کی سخاوت, آپ کی نمازیں, کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کمیت کے اعتبار سے نبی کے امت کے سجدوں کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, یعنی گنتی کے اعتبار سے امت سجدہ کر رہی ہے تو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, لیکن کیفیت کے اعتبار سے ساری امت کے کروڑوں سجدے ملا لیے جائیں نبی کے ایک سجدے کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ نبی کا ایک سجدہ جو کیفیت لیے ہوئے ہوتا تھا, کہاں ہمارے وہ سجدے. میں ابھی سوچ رہا تھا جب تراویح ختم ہوئی تو تراویح کے بعد میرے دل میں خیال گزرا کہ آج اللہ نے جو 30 دن ہمیں قرآن پڑھنے اور سننے کا ایک سنہرا موقع دیا تھا وہ آج سلسلہ ختم ہو گیا.
میں سوچ رہا تھا کہ یہ 30 دن کی تراویح میں ہم نے 1200 سجدے کیے، 30 دن جو ہم نے 20 رکعتیں پڑھی، ہم نے 600 رکعتیں پڑھی، 600 رکوع کیے، 600 قیام کیے اور 1200 سجدے کیے ہم نے۔ یہ ایک ایک فرد کی گنتی ہے، ایک ایک فرد نے جو 30 دن تراویح پڑھی، تو ایک ایک فرد نے 600 قیام، 600 رکوع، 600 قعدے، 1200 سجدے اور سماعت قرآن، تلاوت قرآن۔ اب پوری امت کے سجدوں کو ملا لو، صرف ایک رمضان کی تراویح کی رکعتوں کو ملا لو، ویسے ہی تراویح کے بعد دل میں ایک خیال سا گزرا مجھے کہ پوری امت کی تراویح کو ملا لو، قیام کو ملا لو، رکوع کو ملا لو، سجدوں کو ملا لو، تو صرف اسی رمضان کے جو سجدے ہیں وہ اربوں خربوں ہوں گے، اربوں خربوں۔ لیکن یہ اربوں خربوں سجدے بھی نبی کے ایک سجدے کا کیفیت کے اعتبار سے مقابلہ نہیں کر سکتے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ کیا کہہ۔ تو جب عام ولی اللہ کا حال یہ ہے کہ اس کی نیکیوں کے انوارات چہرے پر ہوا کرتے ہیں اور لوگ اس کو صحت اور شفا سمجھ لیتے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انوارات کا کیا کہنا۔ یہ وفات سے پہلے وہ انوارات تھے آپ کی عبادتوں کے، سخاوت کے، تلاوت کے، تقوی کے، پرہیزگاری کے، یہ سارے انوار تھے جو آپ کے چہرے پر رونما تھے اور مزین تھا آپ کا چہرہ۔ صدیق اکبر نے اسی کو صحت سمجھ دیا۔ اللہ وفات کے موقع پر ہماری بھی توتی ہوئی عبادتوں کے انوارات ڈالتے ہیں۔ ہمارے حضرت حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی رحمت اللہ علیہ ایک دعا فرماتے تھے، حضرت کی دعا یہ تھی کہ اللہ تو آفتاب میں گرہن لگاتا ہے جس کو ہم سورج گرہن بولتے ہیں، اور آفتاب کی روشنی کو کھینچ لیتا ہے، اس کو بے نور بنا دیتا ہے۔ میرے مولا میرے مرنے کے موقع پر میرے چہرے کو بے نور نہ بنانا، میرے چہرے کو بے نور نہ بنانا، ورنہ لوگ دیکھ کر کہیں گے منحوس معلوم ہو رہا ہے۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے دو عالم بنائے، ایک عالم عالم دنیا ہے اور ایک عالم عالم آخرت ہے۔ عالم آخرت کی ابتدا وفات سے، وفات کے بعد کا جو عالم ہے وہ عالم برزخ ہے، قبر جو ہے وہ عالم برزخ نہیں ہے، اس میں جانے والی ناس تو مٹی ہے۔ عالم برزخ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تعالیٰ نے ہماری ارواح کو جہاں رکھا ہے، وہ چاہے علیین ہو، اللہ حفاظت فرمائے سافلین سے، یہ عالم برزخ ہے۔ اور اس عالم برزخ کے بعد عالم آخرت کا دوسرا حصہ آنے والا ہے جس کو کہتے ہیں عالم حشر۔ حشر کا معنی جمع کرنا، اور اللہ چونکہ سب کو نکال کر جمع کرنے والا ہے اس لیے اس کو حشر کہا گیا، لیکن وہ ہے عالم آخرت۔ اور اس کے بعد ایک دنیا آنے والی ہے جس کو عالم جنت یا عالم جہنم کہتے ہیں، اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے۔ اللہ ہم سب کو جنت عطا فرمائے اور جہنم سے حفاظت فرمائے، یہ سب عالم آخرت سے تعلق ہے۔ میں نے جو آیت پڑھی ہے اور اس پر میں نے یہ مثال دی کہ ایک ملک کی نعمت دوسرے ملک میں ہمارے لیے زحمت بنتی ہے، اور ایک ملک کی چیز دوسرے ملک میں استعمال کرنے میں ہمیں تکلیف ہوتی ہے۔ میں نے کپڑے سے مثال دی، برف سے مثال دی۔ ٹھیک اسی طرح اگر اس دنیا میں میں نے اللہ کی بغاوت کے اعمال کو کیا اور اپنے لیے اس کو اس دنیا میں نعمت سمجھا، تو عالم آخرت میں وہ زحمت بن جائے گا، وہ باعث مصیبت بنے گا۔ اور موت تو ایک یقینی چیز ہے، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر چیز کی موت آنے والی۔ لبید ایک شاعر گزرے ہیں عرب کے اندر، نبی علیہ السلام نے اس کا شعر بھی پڑھا، الا کل شیء ما خلا اللہ باطلا وکل نعیم لا محالۃ زائلا، الا کل شیء
ما خل اللہ باطلا، اللہ کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ سب باطل ہیں. وکل نعیم لا محالۃ زائلہ، اور تمام نعمتیں یقیناً ختم ہونے والی، زائل ہونے والی ہے، ختم ہونے والی، باقی صرف اللہ ہی کی ذات. کل من علیہ فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اللہ ہی کی ذات باقی رہنے والی ہے. تو موت اپنی جگہ برحق ہے. عالم دنیا میں بہت سی مرتبہ خواہشات کی بنیاد پر ہم جس کو اپنے لیے نعمت سمجھتے ہیں وہ عالم آخرت میں ہمارے لیے زحمت بنے گی. اس کا پتہ اس آیت سے چلتا ہے جو میں نے تلاوت کی. کل نفس تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون. تلک الدار الآخرۃ، یہاں اشارہ ہے آخرت کی طرف. دار آخرت نجعلھا، ہم بنائیں گے باعث خیر، للذین، ان لوگوں کے لیے، لا یریدون، جو اس دنیا کے اندر علوباً تکبر کا ارادہ نہیں کرتے اور فتنے فساد کا ارادہ نہیں کرتے. ولا فساد ولا عاقبۃ للمتقین، آخرت کا اچھا انجام تو تقوی والوں ہی کو ملے گا. آج دنیا میں بہت سارے لوگ غرور و تکبر کے اندر پڑے ہوئے ہیں، کوئی عبادت پہ تکبر کر رہا ہے، کوئی علم پر تکبر کر رہا ہے، کوئی دولت پہ تکبر کر رہا ہے. تکبر کا معنی ہوتا ہے کسی کی تحقیر اور اپنی برائی، کسی کی تحقیر اور اپنی برائی، اور اس کا تعلق دل سے ہے، عمل سے نہیں. اس میں کوئی عمل نہیں کرنا پڑتا، اس کا تعلق دل سے. میں اپنے دل میں میرے علم کے اعتبار سے اپنے آپ کو بڑا سمجھوں اور دوسرے کو حقیر سمجھوں، میں اپنی عبادت کے اعتبار سے اپنے آپ کو بڑا سمجھوں اور کسی تاریخ صلات کو، نماز چھوڑنے والے کو یا کسی کو حقیر سمجھو. یاد رکھو، گناہ برا ہے، گناہ کرنے والا برا نہیں. ہم گناہ کو برا سمجھے، گناہ کرنے والے کو نہیں. مسلم شریف کی روایت ہے، تم اپنی عبادت پر غرور کر کے جس کی تحقیر کر رہے ہو، جس کو حقیر سمجھ رہے ہو، ہو سکتا ہے اللہ اس کو توفیق دے دے، وہ اپنی عبادت کے چھوڑنے پر اللہ سے توبہ کر کے اس کو ادا کر لے. سنو روایت میں، حدیث قدسی ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ یوں کہہ رہا ہے کہ اے عبادت پر غرور کرنے والے، تیرے غرور کی بنیاد پر تیری عبادت کے باوجود تو جہنم میں جائے گا، اور وہ عبادتوں کو چھوڑنے والا رجوع اللہ اور توبہ کی بنیاد پر جو اللہ اس کو توفیق دے گا وہ جنت میں جائے گا. یہ مسلم شریف کی صحیح ترین روایت ہے. علوبن کا معنی غرور اور تکبر، اس کا تعلق قلب سے، دل سے. اسی لیے میں نے کہا اللہ ان تقوی ہا ہونا، تقوی بدن سے نہیں ہے. اسی لیے میں اپنے مدرسے میں مثال دیا کرتا ہوں کہ ظاہر میں جوتی کا سیدھی کرنا استاذ کا یہ توازو نہیں ہے، اپنے دل میں اپنے استاذ کا اکرام ہونا یہ ہے توازو. توازو کا تعلق، تکبر کا تعلق، حسد کا تعلق، بغض کا تعلق دل سے. ہاں اس کے اثرات جو ہیں پھر اعمال میں ظاہر ہوتے ہیں. معلوم یہ ہوتا ہے کہ قلب کے بھی اعمال ہیں، تو جیسے بدن کے اعمال پر انسان کی پکڑ دھکڑ کا مسئلہ ہے، قلب کے اعمال اور دل کے اعمال پر بھی پکڑ دھکڑ کا مسئلہ ہوگا. ایمان اور کفر کا تعلق قلب ہی سے تو ہے. اللہ کو ماننا ایمان ہے، نہ ماننا کفر ہے. اسی طرح تکبر کرنا یہ اللہ کو ناپسند ہے. الکبریا و ردائی والعظمت و ازاری ومن نازانی فیہما ادخلہ النار. ڈرا دینے والی حدیث ہے. تکبر میری چادر ہے، یعنی اوپر کا حصہ، اور شان اور برائی میرا پجامہ ہے، اللہ کہہ رہا ہے. والعظمت و ازاری، اور جس نے ان دونوں میں سے کسی ایک کو کھینچا، کھینچنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ تکبر کرنے لگا، وہ غرور کرنے لگا علم پر، عبادت پر، مال پر، شان پر، نسب پر، عزت پر. یہ سب تکبر کی چیز ہے. بعض لوگ اپنی عزت کی بنیاد پر تکبر کرتے، بعض لوگ اپنے علم کی بنیاد پر،
بعض لوگ اپنی عبادت کی بنیاد پر، بعض لوگ اپنے مال کی بنیاد پر، بعض لوگ اپنے نسب کی بنیاد پر دوسروں کو حقیر سمجھتے ہیں. فرمایا اللہ تعالی نے جو میری دونوں چادر میں سے کوئی چادر کو کھینچے گا میں اس کو جہنم میں داخل کروں، بعض روایتوں میں ہے اسے ذلیل کر کے داخل کروں. ترمذی شریف کی روایت میں تو یہ ہے کہ جس نے غرور اور تکبر کر کے میری چادر کو کھینچا میں ادخلہ فی النار مثل الذرہ صور الانسان، وہ ہوگا تو انسان کی صورت لیکن میں چونٹیوں میں جو سب سے چونٹی چھوٹی چونٹی ہوتی ہے اس کے برابر بنا کر کے ذلیل کر دوں گا اس کو. اور ظاہر سی بات ہے کہ چونٹیاں پاؤں میں رونڈی جاتی ہیں. یہ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ میں اس کو اس عالم میں داخل کروں گا جہنم کے اندر. تو علوان اللہ کو پسند نہیں. تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علوا، جس نے تکبر کا ارادہ، توازو، جھکاو انسان کا. اسی لیے میں نے کل کہا تھا کہ ساری رمضان عبادت کے باوجود اللہ سے کہو کہ تیری شان کے مطابق میں نہیں کر سکا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیزہ لگا ہے، اب دنیا سے رخصت ہونے والے، کوئی چیز ٹکتی نہیں. ایک جوان صاحب آئے عیادت کے لیے، انہوں نے آپ کی بڑی تعریف کی تو حضرت نے روتے ہوئے فرمایا میرے پیارے میری تعریف نہ کر، میں تو اللہ سے یہ کہتا ہوں لا لی ولا علیہ، میرا اللہ مجھے عبادتوں کا بدلہ نہ دے تو نہ دے، کم سے کم میری پکڑ نہ کرے، اور کفافاً بس اللہ تعالیٰ برابر کا معاملہ کر کے مجھے جنت میں داخل. پھر آپ کے بیٹے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں آپ کا سر تھا. حضرت عمر نے فرمایا بیٹے میرا سر زمین پر رکھ دے، میں چاہتا ہوں زمین پر رکھو اپنے سر کو. فرمایا ابا جی میرے گود میں رہنے دے. فرمایا کتنی دیر، مجھے ابھی تو زمین میں سونا ہی ہے. جب زمین پر آپ کا سر رکھا گیا تو آپ مٹی کے اندر اپنے چہرے کو رگڑنے لگے اور فرمایا اللہ عمر کو جان نکلنے سے پہلے معاف کر دے. یہ ہمارے اقابر جن کی زندگی توازو میں، حالانکہ یہی وہ عمر ہے جن کو نبی علیہ السلام نے یہ کہا تھا کہ معراج میں نے جنت میں تیرا مکان دیکھ کر آیا، بشارت سنائی کہ میں جنت میں تیرا مکان دیکھ کر آیا. فرمایا نبی علیہ السلام نے عمر میرے جی میں آیا کہ لاؤ میں تیرا مکان جا کر کے دیکھوں اندر سے کہ کیسا ہے، لیکن تیری غیرت مجھے یاد آ گئی کہ تو کسی کو جانا گھر میں پسند نہیں کر. تو عمر رو کر فرمانے لگے علی کا غار یا رسول اللہ، میں آپ پر غیرت کرتا، آپ دیکھ لیتے. یہ عمر وہ ہے جو عشرہ مبشرہ میں سے جن دس صحابہ کو جنت کی بشارت سنائی ان میں سے، یہ عمر وہ ہے کہ جو اس زمین پر بولتے تھے اور اللہ وحی نازل فرماتے، یہ عمر وہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرا عمر جس راستے سے گزر جاتا ہے شیطان بھی اس راستے سے ہٹ جاتا ہے. لیکن ان تمام مناقب اور فضائل کو نہیں دیکھا بلکہ اپنی زندگی کو اللہ کے سامنے متوازعانہ پیش کیا. میں اس لیے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ علوان کی شان نہ رکھے، تکبر کی شان، توازو کی شان. جو ہوا وہ اللہ کے فضل سے ہوا، اللہ کے کرم سے ہم سے ہوا ہے، ورنہ ہمارا علم کیا ہوتا ہے، ہماری عبادت کیا ہوتی ہے، ہمارا دولت کیا ہے، ہماری عزت کیا ہے، ہمارا نسبی شرافتیں کیا ہوا کرتی ہے، کوئی چیز اس میں سے قابل فخر و قابل تکبر نہیں. مسلم شریف کتاب الایمان میں ہے کہ ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے جی میں یہ آتا ہے میں اچھے کپڑے پہنوں، میں اچھے جوتے پہنوں، کیا یہ بھی تکبر ہے؟ حضرت نے فرمایا نہیں، یہ تکبر نہیں، یہ انسان کی اپنی طبیعت ہے. پھر تکبر کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا بطر الحق وغمت الناس، حق بات کے آنے کے باوجود انکار کر دینا، اس کا مطلب یہ نکلا کہ میں اس کی بات کو قبول نہیں کروں گا، یہ حقارت ہو گئی. وغمت الناس، اور لوگوں کو ذلیل چھوٹا سمجھنا، اور یہ سمجھنے کا مطلب دل ہی سے ہوا. اسی لیے تو بہت سارے مسائل پر دل کے ان ارادوں پر پکڑ ہوتی. مثلا فقہاء نے مسئلہ لکھا، سنو،
कि कोई शरबत पी रहा था गिलास में, शरबत है, रूह अफजा उसने डाला है पानी में या रोज डाला है, वो शरबत है, लेकिन वो उस वक्त ये सोच रहा है कि मैं शराब पी रहा हूं। फरमाए इसको शराब पीने का गुनाह होगा, ये फुकहा ने लिखा इसके इस इरादे की बुनियाद पर, उसको शराब पीने का गुनाह। बल्कि फुकहा लिखते हैं कि अगर हाकिम वक्त को पता चल जाए कि इसने इस अमल पर यह नियत की तो ताजीर के तौर पर उसको सजा भी दे सकता है। या फुकहा और एक मिसाल देते कि अपनी बीवी का हाथ पकड़ा है, अपनी बीवी उसका हाथ पकड़ा मोहब्बत से या उससे मुलाकात कर रहा है, और तसव्वुर किसी पराई औरत का कर रहा है जहां इसका दिल लगा हुआ है, उसका तसव्वुर करके अपनी बीवी का हाथ पकड़ रहा है, फरमाया इसको बातिनी कल्प के जिना का हुक्म लगेगा, ये जिना में मुब्तला हुआ और इसको कल्ब के जिना का गुना होगा। देखो इसके ख्यालात ही तो हैं, इसके इरादे ही तो हैं। अब मौलाना लोगों को इस पर इश्काल हो सकता है कि ख्यालात पर तो पकड़ होती नहीं और यहां ख्यालात पर हो रही है। इसका जवाब यह है कि इसके ख्याल मुत्तसिल बिल आमाल है, जो अमल कर रहा है उस अमल के साथ इसका ख्याल मिला हुआ है, गोया अमल का वजूद हो चुका है और इस वजूद पर इसका ख्याल गलत चला है, इसलिए इसके ख्याल पर पकड़ हो। बाकी नक्शे ख्याल अगर गुजरता रहे तो उस पर कोई पकड़ नहीं होती। तो जब इन मुत्तसिल बिल आमाल यानी आमाल से मिले हुए बावजूद कि वो शरबत पी रहा है लेकिन ख्याल शराब पर इसको गुनाह होगा, अपनी बीवी का हाथ पकड़ा हुआ है लेकिन किसी और के तसव्वुर की बुनियाद पर इसको गुनाह होगा, ये सब का ताल्लुक ख्याल ही से तो हुआ। मालूम होता है कि दिल के गुनाहों पर भी पकड़ होती है, इसीलिए अल्लाह ने लफ्ज इस्तेमाल फरमाया ला यूरी दूना, करना तो बहुत दूर की बात, तकब्बुर का इरादा भी ना करो, ला यूरी दूना उलुग वन फिलहाल, बहुत बुरी बात है मेरे भाइयों और मेरी बहनों, बहुत बुरी बात है, इससे अपने आप को बचाओ। वला फसादा, और फसाद भी ना करो दुनिया में। फसाद क्या है? बुरी सोच, ये फसाद है। कभी दो आदमियों को लड़ा दिया, कभी किसी के खिलाफ कोई साजिश कर दी, कभी मियां बीवी में झगड़ा पैदा कर दिया, कभी और कोई बात पैदा कर दी, कभी हमने गलत सोच कर किसी के साथ मामला किया, किसी को धोखा दिया तिजारत में, झूठ बोले, ये सब फसाद में जाते। कुरान करीम ने जो लफ्ज बोला है उलुवन फिलार वला फसाद, जिनमें ये चीजें नहीं होगी अल्लाह उनकी आखिरत को बेहतर बनाए और ये मुत्तकी होंगे, और वल आकिबत लिल मुत्तकीन, आकिबत तो अंजाम तो अच्छा मुत्तकियों के लिए है। जाहिर सी बात है कि दुनिया में मैंने अपनी इज्जत की शान, अपने नसब की शान, अपने इल्म की शान, अपने माल की शान, अपनी इबादत की शान, इसको मैंने बराई समझकर एक नेमत समझा था, लेकिन वो आखिरत के मुल्क में मेरे लिए जहमत बन जाए, वो जहन्नम का जरिया बनेगा। इसीलिए तिल्क दार आखिरत नजअलुहा लिल्लदीन ला युरीदून उलुवन फिल अर्द वला फसाद वल आकिबत लिल्मुत्तकीन, तो हमें चाहिए कि इन दोनों बुराइयों से अपनी जात को बचाएं और अपने कल्ब की बहुत इसलाह करें, बहुत इसलाह करें। अला इन्न फिल जसद मुज़गा इदा सलहत सलहा अल जसद कुल्लु व इदा फसद फसद अल जसद कुल्लु अला वही अल कल्ब, तुम्हारे बदन में एक गोश्त का लोथरा है, वो सही चलता है, उसके ख्यालात सही चलते हैं तो ये पूरा बदन सही चलेगा, और अगर वो गलत चलता है तो फिर इस सूरत में सारा बदन गलत चलेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते वो तुम्हारा दिल है, इस दिल के बनाने पर हक तआला जल्ला शान हो तुम्हारे जिस्म को बनाएगा और इस दिल के बिगड़ने पर पूरा जिस्म बिगड़ जाएगा। इसीलिए दिल के ख्यालात इत्तिबाए नबवी के हैं, तो इंशाअल्लाह ताला जिस्म भी इत्तिबाए नबवी में चलेगा
اور اگر دل کے خیالات دنیا کے اتباع کے ہیں تو پھر اس صورت میں جسم بھی اسی کی طرف چلے گا، اور اتباع نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بہت بڑی چیز ہے. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، نبی علیہ السلام کی اتباع میں اللہ کی محبت بھی چھپی ہوئی ہے. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور مغفرت بھی چھپی ہوئی ہے. معلوم ہوتا ہے کہ اس دنیا میں ہم نعمت اتباع نبوی کو بنائے، اگر اتباع نبوی کو نعمت بنایا ہے تو اللہ یہاں بھی اپنی محبت و مغفرت عطا کرے گا، اور آخرت میں بھی اپنی محبت اور مغفرت عطا کر کے جنت الفردوس میں نبی کی رفاقت دے گا. ہم دعا تو کرتے ہیں نبی کی رفاقت، نبی کی رفاقت، نبی کی رفاقت، لیکن ہمارے اعمال دیکھو تو کبھی بھی نبی کی رفاقت ہمیں نہیں مل سکتی، کبھی نہیں مل سکتی. نبی کی رفاقت کے لیے اتباع نبوی ضروری ہے. تو اس دنیا میں اگر ہم نے اتباع نبوی کو اپنی نعمت بنایا، اپنا کام بنایا، تو دنیا میں بھی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، محبت بھی کرے گا اللہ، مغفرت بھی کرے گا، اور آخرت میں بھی اللہ محبت کرے گا اور مغفرت کرے گا. تو آخرت میں محبت اور مغفرت کا ظہور جنت الفردوس کی شکل پہ ہوگا، اور جنت الفردوس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت نصیب ہوگی. اسی لیے دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو خاص تلقین فرمائی، اگرچہ وہ ابراہیم علیہ السلام کی بات ہے لیکن ہم کو کہہ کر اللہ ہم کو بھی کہہ رہا. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. یہ آیت جو ہے ہمیں بہت کچھ کہہ جاتی. ان صلاتی و نسکی، صرف نماز اور قربانی نہیں، نماز سے تمام کے تمام حقوق اللہ آ گئے، و نسکی سے تمام حقوق العباد آ گئے، و محیای و مماتی للہ رب العالمین، مطلب میں ساری زندگی اتباع نبوی کو مد نظر رکھوں، میرے ہر عمل کے اندر میں اتباع نبوی کو مد نظر رکھوں گا. اتباع نبوی ہے تو اس صورت میں ہم کامیاب ہیں. دنیا کا دستور یہ ہے میرے بھائیوں اور بہنوں کہ ہمارا کوئی محبوب ہوتا ہے، بس میں اس مثال پر بات ختم کروں گا، ہمارا کوئی محبوب ہوتا ہے، وہ ہم سے کہتا ہے کہ ایک پھول دیجئے، تو محبت میں ہم یہ کہہ دیتے ہیں پھول کیا ہے؟ باغ قربان ہے. پھول کیا چیز ہے؟ باغ قربان ہے تمہارے اوپر محبت میں. ٹھیک اس مثال کو سمجھیے. حق تعالی جل شانہ سے ہم کہہ رہے ہیں، اللہ تعالی اتباع نبوی کے بعد میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالی تو ہمیں مکان عطا فرما جنت میں، تو اللہ تعالی کہتا ہے تم نے میرے نبی کی اتباع کر کے مجھے خوش کیا ہے، ایک مکان کیا ہوتا ہے، میں ساری جنت تمہارے لیے قربان کر دیتا. تو ہم اتباع نبوی والا مزاج بنائیں، اور اتباع نبوی والا مزاج دنیا میں ہوگا اور یہ نعمت پر چلیں گے تو وہ آخرت میں کبھی زحمت نہیں بنے گی، وہ نعمت ہی بنے گی. اور اگر ہم نے تکبر، برائی اور شان اور فساد کو دنیا میں نعمت بنایا تو ٹیمپرری اور وقتی طور پر تو یہاں میری واہ واہ اور شان اور ظالمانہ مسائل اور لوگوں کو دبانے کے مسائل ہو جائیں گے، لیکن آخرت میں میرے لیے زحمت بن جائے گا. حق تعالی جل شانہ ان برائیوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. مولا کریم نے اس مبارک مہینے میں جو کچھ ہمیں عبادت کی توفیق عطا فرمائی، اللہ اجر عظیم عطا فرمائے، اللہ قبول فرمائے، اپنا فضل اور کرم فرمائے. مجھے بخاری شریف اور مسلم شریف کی ایک روایت یاد آتی ہے، شہر عید ان لا ینقصان، عید کے دونوں مہینے کم نہیں ہوتے. اس کے مختلف مطالب علماء نے اور محدثین نے بیان کیا. ایک مطلب تو یہ بیان کیا کہ دونوں مہینے انتیسا ہو ایسا نہیں ہو سکتا ہے، ایک مہینہ انتیسا ہوگا تو ایک تیسا ہوگا. ایک مطلب یہ بھی بیان کیا کہ مہینہ چاہے انتیسا ہو، دنیا میں اسلامی تاریخ کے اعتبار سے تنخواہ دی جاتی ہے، اس میں کم ہی نہیں کرنا چاہیے، پورے 30 دن کی دینا چاہیے. لیکن اس کا راجح مطلب جو حضرت الامام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا وہ یہ بیان کیا کہ عید کے مہینے کم نہیں ہوتے، مطلب یہ ہے کہ اگرچہ 29 رمضان ہو اور چاند طلوع ہو جائے تو بھی اللہ ثواب 30 روزوں ہی کا عطا فرماتے. تو جب 29 ہو اور 30 کا ثواب دیتا ہے
न करने के बावजूद, तो कल तो हम रोजा रखने वाले हैं और 30वां रोजा हमारा होगा, तो अमल पर कितना सवाब अता करना, हमें खुश होना चाहिए। बहुत से लोग बुझी तबीयत वाले हैं, जिनकी तबीयत में परेशानी है, और जो यूं कहते हैं कि धूप में मरे जा रहे हैं, जल्दी से आप चांद निकल आए, ये गलत बात है। हमें जो है खुश होना चाहिए कि अब ताला ने हमारा महीना पूरा करवा और कल भी हमारा रोजा होगा। तो जब उस हदीस से पता चलता है कि अमल न करने के बावजूद अब ताला जब हमें सवाब अता करता है, तो जब अमल करेंगे तो अल्लाह ताला कितना सवाब अता करेगा, और अल्लाह की मर्जी है, वो कभी 30वां भी करता है, कभी 29वां भी करता है। ताला दल्ल शान, इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नानो उम्मतुल उम्मीयीन, हम तो उम्मी लोग हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हम तो उम्मी लोग हैं। फिर हजरत ने इशारे से फरमाया, अशार वहा कदा वहा कदा वहा कदा, अभी फरमाया अशार वहा कदा वहा कदा वहा कदा, एक अंगूठा दबा दिया। महीना कभी 30वां होता है 3 मरतबा, और महीना कभी 29वां होता है 3री मरतबा में अंगूठा दबा दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल करम है, और मालिक ने 30 तरावी हमारे पास पढ़ाई। इसका हिसाब करें तो मैंने बताया 1200 सजदे और 600 क्याम और 600 रुकू और 600 कादे और 600 मरतबा रब्बना लकल हम, और फिर उसमें कुरान का सुनना और पढ़ना, और पूरी दुनिया में कितने कुरान कितने सजदे। अब इन सजदों की बरकत से अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह इस बिला को भी दूर फरमा दे और जुल्म को भी दूर फरमा दे, इसी की अल्लाह से हम मांगे। और जैसे मैंने कल कहा था कि रमजान के बाद की हमारी जिंदगी भी इसी तरह गुजरना चाहिए, हम नमाज के पाबंद हो, हम शरीयत के पाबंद हो, हम दीन के पाबंद हो, हम हलाल खाने वाले हो, हम शराब से बचाएं, हम सूद से अपने आप को बचाएं, गंदी रुकूमात से अपने आप को बचाएं, अपने आप को बिल्कुल इससे बचाएं। और मैं शुक्रगुजार हूं सबसे पहले तो तबलीग का, जो हमारे मौलाना जुनैद सल्लमहु, जो मेरे सफर व हजर के साथी भी रहते हैं, और बरसों से उन्होंने तबलीग के जरिए से इस आजीज और इस नालायक की बातों को उम्मत तक पहुंचाने का बेड़ा उठाया है। अल्लाह ताला उनको जजाए खैर दे, उन्हीं की वजह से दूर दूर तक बातें पहुंचती है तबलीग के जरिए से, और यकीनन वो रात दिन इसके लिए कोशिश करते रहते हैं, मेहनत करते रहते हैं, और जहां कहीं मेरी बात होती है, अक्सर तो वो साथ होते हैं, कभी नहीं भी होते हैं, तो वो वसूल करके उम्मत तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। मैं सिवाय दुआ के उनको क्या दे सकता हूं, अल्लाह ताला उनको अजर अजीम अता फरमाए। उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मेरी बात को उम्मत तक पहुंचाई जाए। हालांकि मन आलम के मन दानम, मैं जानता हूं कि मैं क्या हूं, मैं अपनी जात को ये सोच करके कि अल्लाह शायद किसी को हिदायत हो और मेरे लिए मगफिरत का जरिया हो जाए, वरना मैं हजरत गंगोही नबरअल्लाह मरकदहु की इस बात को नकल करता हूं। हजरत गंगोही तो बहुत बड़ी शख्सियत, मुहद्दिस कबीर, उनका अपने ऊपर ये चस्पा करना हकीकत में उन पर चस्पा नहीं, मुझ जैसे नालायक हो। हजरत गंगोही नबरअल्लाह मरकदहु फरमाते, मैं तो उस नालायक पीर की तरह हूं जिसकी जिंदगी में कुछ नहीं था, लेकिन मुरीदों की दुआ ने उसे बना दिया। और फिर हजरत ने एक वाकया सुनाया कि एक बहुरुबिया था जो रोजाना भेष बदल करके आता था, रोजाना आता और आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह से मांगने के लिए, हजरत आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह, या और एक हजरत ने वाकया सुनाया कि एक लुटेरा था जो लूट मार का कारोबार करता था। ये वाकया हजरत ने सुनाया कि एक लुटेरा था जो लूट मार का काम करता था और लूट लूट कर खाता था। उसने एक जगह बुजुर्ग को देखा कि लोग उनको निवाले मुंह में खिला रहे हैं और उसकी हदाया तहाई पेश कर रहे हैं, तो उसने सोचा कि ये अच्छा कारोबार है, ये लूट मार में मसाइब और रातों की बेदारियां और तकलीफें, इसके बजाय मैं भी बुजुर्गियत को इख्तियार कर लूं ताकि ऑटोमेटिक दुनिया आती रहे। वो बुजुर्ग बनकर किसी जगह बैठ गया, अल्लाह अल्लाह के तरीके ईजाद किए, लोग आते गए उसके पास,
وہ سب کو وظائف دیتا گیا اور اس کی خانقاہ آباد ہو گئی. چل پڑی خانقاہ, اللہ اللہ ہونے لگے, لوگ اپنے آپ کو بنانے لگے. کبھی انسان کے اندر کی مایا اور دولت اور توجہ یہ جب بڑھتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عطا کر دیتا ہے. مریدوں کو اللہ تعالیٰ نے مقامات عطا کر دیے. ایک دن مریدین سب کے سب سوچنے لگے کہ ہم اپنے حضرت کے مقام کو معلوم کریں کہ حضرت کس مقام پر ہے. جب اللہ تعالیٰ نے حضرت کی وجہ سے ہم کو اتنے اونچے مقام پر رکھ دیا ولایت کی, تو حضرت کا مقام کتنا اونچا ہو. سارے مریدین نے مراقبہ کیا اور کئی دنوں تک مراقبہ کیا تو حضرت کا مقام کہیں نظر نہیں آیا. یہ حضرت گنگوئی واقعہ سنا رہے کہ حضرت کا مقام کہیں نظر نہیں آیا. تو مریدین سوچنے لگے اور کہنے لگے کہ آیا حضرت کا مقام کتنا اونچا ہے کہ مقام ہی نظر نہیں آتا, چلو حضرت ہی سے رجوع کریں. تو ان سے رجوع کیا کہ حضرت ہم نے سب نے مراقبہ کیا آپ کے مقام کو معلوم کرنے کے لیے, لیکن آپ کا مقام کہیں ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے کہ آپ کس مقام پر ہیں, آپ خود اپنا مقام بتا دیجئے. تو وہ بزرگ صاحب رو پڑے اور بہت روئے, اور رونے کے بعد کہا بھائی میرا کوئی مقام وقام نہیں ہے, میں تو ایک ڈاکو اور لٹیرا ہوں, اور میں نے یہ دیکھا کہ یہ مصائب جھیلنے کے بجائے یہ اللہ والوں کا لباس پہن کر کے بیٹھ جاؤں تو مفت کی کمائی ہوتی رہے گی, بس میں اس لیے بیٹھ گیا ہوں, میں تو لٹیرا انسان ہوں, میرا کیا مقام ہوا کرتا. تو مریدوں نے سوچا کہ چلو یہی حال ہے, لیکن حضرت کی وجہ سے چاہے ان کی زندگی جو بھی تھی ہم کو تو فائدہ ہو گیا, اب ہم مل کر کے حضرت کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مقام نصیب فرمائیں. سارے مریدوں نے چلا کشی کی اور پورے 40 دن تک عبادت کر کے راتوں میں اٹھ اٹھ کر کے اپنے شیخ کے لیے دعا کرتے رہے, یہاں تک کہ مراقبہ میں مریدین کو بتایا گیا کہ تمہارے شیخ کو ہم نے مقام ابدالیت عطا کر دی. اس سے ایک بات کا پتہ یہ بھی چلتا ہے کہ کبھی شیخ سے مرید کو جتنا فائدہ نہیں ہوتا, مرید سے شیخ کو فائدہ ہو جاتا ہے. ایسا ہوتا ہے, یہاں مریدوں سے شیخ کو فائدہ ہو. حضرت گنگوئی نور اللہ مرتدہ اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد فرمایا کرتے تھے میں بھی اسی طرح کا آدمی ہوں, مجھ میں کچھ نہیں, تمہاری برکت سے اب تعالی مجھے بھی بنا دے. تو میں یہی جملہ آپ سامعین سے بھی نقل کرتا ہوں کہ مولانا نے بیانات کو تبلیغ کے ذریعے سے پہنچایا ہوں, مجھے اس لائق سمجھا, اور میں یہ سوچ رہا ہوں کہ مجھ میں کچھ نہیں ہے, نالائق ہوں اللہ, امید یہ رکھتا ہوں کہ آپ کی بدولت اللہ میری مغفرت فرما دے اور مجھے نیک بنا دے. تو میں مولانا جنید صاحب کا شکر گزار ہوں, اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے ڈیجیٹل کھروڑ کے نام سے میرے عزیز ہمارے بچے فیصل, جنہوں نے ویڈیو کے ذریعے سے شروع رمضان سے, بلکہ رمضان کے قبل سے کوشش کی کہ آپ تک پہنچایا جائے, اس لیے کہ بہت سارے لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جن کو دیکھ کر کے کچھ اپنا دل لگتا ہے, صرف سننے سے دل نہیں لگتا. ہمارے عزیز فیصل نے جو ہمارا بیٹا ہے بہت محنت کی اور بھرپور سخت گرمی میں کوشش کرتے رہے کہ کسی طرح آپ تک ویڈیو کے ذریعے سے بات پہنچے. یہ اور ان کے رفقا اور ان کے دوست جتنے بھی ہیں جنہوں نے محنت کی, اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. ان سب کا حصہ ہوگا آپ کے اعمال میں. آپ تک جو دین پہنچا, شریعت پہنچی, قرآن پہنچا, حدیث پہنچا, ان سب میں ان لوگوں کا بھی ثواب کا حصہ ہوگا. اللہ ان سب کو جنہوں نے میری بات کو پہنچانے کا ذریعہ بنایا اجر عظیم عطا فرمائے, جزائے خیر عطا فرمائے. میں ان سب کا شکر گزار ہوں, تعالیٰ بہترین بدلہ عطا فرمائے. اور اب اگلی مجلس تو ابھی ہم چونکہ یہ مہینہ قریب ختم ہے, جو مئی کا مہینہ چل رہا ہے, آج 23 تاریخ ہو چکی ہے اور قریب ختم ہے, 5-7 دن میں ختم ہوگا. پھر انشاءاللہ اگلی نشست اور اگلی مجلس ہم کب سے شروع کریں گے, ہفتے میں ایک مرتبہ, وہ ان قریب ہم اعلان کر دیں گے کہ کب سے یہ مجلس شروع ہوگی, ہفتے میں ایک مرتبہ ہوگی. آپ لوگ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں,
ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے. فذکرونی اذکرکم, تم ہمیں یاد کرو ہم آپ کو یاد کریں گے. اللہ شرور فتن سے, بلاؤں سے, مصائب سے پوری امت کی حفاظت فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحان ذی الملک والملکوت. سبحان ذی الملک والملکوت. سبحان ذی الملک والملکوت. یا احد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللہ ہم آپ کی تعریف نہیں کر سکتے, آپ تو آپ ہی ہے. اللہ ہم ساری زندگی آپ کی تعریف کرتے رہیں پھر بھی آپ کا حق ادا نہیں ہو سکتا ہے. اللہ آپ نے جو ہمیں نعمتیں دی ہیں ساری زندگی شکر گزاری کرتے رہیں پھر بھی اللہ آپ کا حق ادا نہیں ہو سکتا ہے. اللہ آپ کا حق ادا نہیں ہو سکتا. آپ نے جو سانس کی نعمت دی ہے, جو ہر لمحہ ہمارے پیٹ میں داخل ہو کر کے پھر نکلتا ہے, صرف اسی کا حق ادا کرنا چاہے تو حق ادا نہیں ہو سکتا ہے. کہاں ہاتھ, کہاں پاؤں, کہاں آنکھیں, کہاں دماغ, کہاں دل, کہاں گردے, کہاں کڈنی, کہاں یہ بدن, اور کہاں لوگوں کے دلوں میں عزت, اور کہاں مال, اور کہاں اولاد, کہاں بیوی, اور کہاں مکان, کہاں جائیداد, اور کہاں کاروبار. یہ نعمتیں تو سب علیحدہ ہیں, صرف سانس کا بدلہ ادا نہیں کر سکتے. اللہ ہم تیرا نہ حق ادا کر سکتے ہیں, نہ شکر ادا کر سکتے ہیں, نہ تیری تعریف کر سکتے ہیں. تو ہی لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم. لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب العرش الکریم. اے اللہ, اس دعا کو دعائے کرب کہا گیا جو تیری تعریف ہے, اور اس کے پردے پر تو ساری بے چینیوں کو دور کرتا ہے. اللہ ہماری بے چینیوں کو دور فرما دے. لاکھوں درود و سلام نازل فرما ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. لاکھوں درود و سلام نازل فرما اس ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر. اے اللہ, اس کا بھی حق ہم ادا نہیں کر سکتے ہیں. اگر ہم اپنے بدن کی چمڑی نکال کر نبی کے پاؤں کا جوتا بنا دے تو بھی حق ادا نہیں ہو سکتا ہے. اللہ آپ ہی اپنے نبی کا حق ادا فرما دیجیے. اے اللہ, ہم سے کچھ نہیں ہو سکتا ہے. اللہ ہم سے کچھ نہیں ہو سکتا ہے. اللہ آپ لاکھوں درود و سلام نازل فرمائیے آپ پر, آپ کی آل اولاد پر, آپ کے صحابہ پر, اور قیامت تک آنے والے اولیاء کرام پر آپ کی اتباع میں. الہ العالمین, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے قصوروں سے درگزر فرما, ہمارے سیئات سے معافی عطا فرما, ہمارے اجرے دلوں کو آباد فرما, ہمارے اجرے دلوں کو آباد فرما, ہمارے اجرے دلوں کو آباد فرما. اے الہ العالمین, غرور تکبر کا مرکز بن چکا ہے. اے اللہ, حسد اور بغض و عداوت کا مرکز بن چکا ہے. اے اللہ, ہمارا دل تیرا عرش بننے کے قابل نہیں ہو سکتا, لیکن مولا تو اپنے رحم کرم کے فیصلے پر ہمارے دلوں کو اپنا عرش بنا دے, ہمارا عرش بنا دے, ہمارے دلوں سے گندگیوں کو نکال دے, حسد کو نکال دے, عداوت کو نکال دے, دشمنیوں کو نکال دے, بغض کو نکال دے, نفرتوں کو نکال دے, تکبر کو نکال دے. اے اللہ, کوئی میرے مکان کے سامنے کچرا ڈالتا ہے, مجھے بڑا غصہ آتا ہے. اے اللہ, دل تیرا مکان ہے, ہم اس پر جب گندگیوں کا کچرا ڈالتے ہیں تجھے کتنا غصہ آتا ہے. لیکن تو حلیم ہے, تو بردبار ہے, تو فوراً پکڑ نہیں کرتا ہے. اے اللہ, آئندہ بھی آپ ہمیں معاف فرما دیجئے, اپنی پکڑ سے بچا لیجئے, اپنے قہر سے بچا لیجئے, اپنے غضب سے بچا لیجئے. اے الہ العالمین, اپنے قہر سے بچا, اپنے غضب سے بچا. اے اللہ, ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما, ہم کو, ہمارے والدین کو, اقربا رشتہ داروں کو, اہل و عیال کو, بیوی بچوں کو, پوری امت مسلمہ کو. اے اللہ, جنت الفردوس سے مالا مال فرما, تیری رضا سے مالا مال فرما, جہنم سے ہم سب کو آزادی عطا فرما. ہم
ہمارے والدین کو، اہل و عیال کو، اللہ جتنے رشتہ دار ہیں سب کو، پوری امت مسلمہ کو اللہ جہنم سے نجات عطا فرمائے. اللہ تو جہاں لاکھوں کو معاف کروائے ہمیں بھی معاف فرما دے، ہمیں بھی جہنم سے آزادی نصیب فرما دے. اے اللہ جو بے اولاد ہے انہیں اولاد عطا فرما، جو بے شادی شدہ ہے ان کے شادی کا انتظام فرما، اے اللہ جو گھریلو پریشانیوں میں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں قرض کی ادائیگی کی صورتیں پیدا فرما، اے اللہ جو پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما، اے الہ العالمین جو غلط مقدمات میں ہے نجات عطا فرما، اے اللہ جو غلط مقدمات میں ہے باعزت بری فرما، اے اللہ باعزت بری فرما، مقدمات کو ختم فرما، اے اللہ ان کو باعزت بری فرما، الہ العالمین سامنے والوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اخلاق رذیلہ سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے قلب کو نور ایمان سے معمور فرما، معرفت کا نور عطا فرما، تیری محبت عطا فرما، حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما، اے اللہ ہمارے قلوب کو گندا بننے سے حفاظت فرما، اے اللہ تو نے ایک ناپاک قطرے کو چہچہاتا جسم عطا کر دیا تو مولا اب اس جسم کو بھی الہ العالمین گندے اعمال سے حفاظت فرما لے. اے اللہ اچھے اخلاق عطا فرما، اچھے اخلاق عطا فرما، اچھے اخلاق عطا فرما. اے اللہ ہمارے اعمال کی نحوست سے ہمیں اگلے رمضان سے محروم نہ کرنا. ہمیں اگلی رمضان سے محروم نہ کرنا. اللہ پھر ہمیں دوبارہ اگلے رمضان کی باغ و بہار عطا کرنا. ہمیں دوبارہ وہ تراویح کا موقع عطا کرنا، وہ روزوں کا موقع عطا کرنا، وہ مغفرت کے وعدے جو تیرے ہیں وہ مانگنے کے ہم سب کو موقع عطا کرنا. اے اللہ، اے اللہ جو کچھ رمضان میں ہوا ہے تیرے کرم سے ہوا، ورنہ ہم تو ایک گھنٹہ بھوکے نہیں رہ سکتے تھے، پیاسے نہیں رہ سکتے تھے. اس شدید گرمی میں 15 گھنٹے بھوکے اور پیاسے رہنا یہ تیرے ہی ہمت سے ہوا ہے. تو نے ہی ہمیں ہمت عطا فرمائی، تو نے توفیق عطا فرمائی. مولا جب تو نے توفیق دی ہے، ہمت دی ہے تو قبول بھی فرما لے. اللہ قبول بھی فرما لے، اللہ قبول بھی فرما لے، اللہ قبول بھی فرما لے، اور ہم گندوں کو معاف فرما دے. اے اللہ اگرچہ ہم گندے ہیں لیکن تیرے بندے ہیں، اللہ ہم گندے ہیں لیکن تیرے بندے ہیں. اے اللہ تو کہتا ہے کہ میں تو صحابہ پر رحمت اتارتا ہوں، میں تو تابعین پر، صحیح ہے، لیکن اللہ ہم تو اس وقت دنیا میں آئے ہیں جب چاروں طرف بے حیائی ہے، گناہوں کا ماحول ہے، شیطان کی دعوتیں ہیں، خواہشات کے بازار گرم ہیں، مندیاں لگی ہوئی ہے. اے اللہ ایسے ماحول میں ہم اپنے ایمان کو بچا کر لے جائیں یہی بہت بڑی چیز ہوگی. مولا آپ ہمارے ایمان کو بچا لیجیے، ہمارے اعمال کو بچا لیجیے، ہم پر رحم کرم کا معاملہ فرما دے، ہم پر رحم و کرم کا معاملہ فرما دے، ہم پر رحم و کرم کا معاملہ فرما دے. اے اللہ جن حفاظ نے قرآن سنایا ان کے قرآن کو پڑھنے کو قبول فرما، اے اللہ جنہوں نے سنا ان کے سننے کو قبول فرما، ہماری تلاوت کو قبول فرما، ہماری نمازوں کو قبول فرما. اے اللہ جیسے یوسف علیہ السلام اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا لا تسریب علیکم اليوم، جاؤ ہم نے تم سب کو معاف کر دیا، اے موسیٰ کے رب اور اے یوسف کے رب اور اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب، تو بھی آج اس رات میں ہم کو کہہ دے لا تسریب علیکم اليوم، جاؤ میں نے تم سب کو معاف کر دیا. اے اللہ تو نے خود قرآن میں کہا ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، تمہارے دروازے پر کوئی آئے ان کو جھرک نہ مت. جب تو ہم کو کہہ رہا ہے تو ہم بھی تو تیرے دروازے کے فقیر ہیں، اے اللہ تو ہم کو بھی جھرک کر نہ نکال، ہمارے دامن کو بھر دے، ہمارے دامن کو مغفرت سے بھر دے، ہمارے دامن کو رزق حلال سے بھر دے، ہمارے دامن کو خوشیوں سے بھر دے، ہمارے دامن کو اعمال صالحہ سے بھر دے، ہمارے دامن کو اطاعت رسول سے بھر دے، ہمارے دامن کو اخلاق حسنہ سے بھر دے. اے اللہ ہمیں خالی ہاتھ واپس نہ کر، اللہ ہمیں خالی ہاتھ واپس نہ کر. تو نے خود ہم کو کہا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء، ہم فقیر ہیں تیرے دروازے کے، ہم منگتا ہے، اے اللہ ہم منگتا ہے، ہم فقیر ہیں. اے اللہ ایک بیٹے کو اس کی ماں نے بہت مارا اور گھر سے نکال دیا، رات میں بیٹا دروازے پر پڑا رہا،
ماں نے دروازہ کھولا غصے میں کہا میں نے تجھے نکالا پھر کیوں آیا. میں نے سوچا, بچہ جواب دینے لگا, میں نے سوچا اے اللہ, اے میری ماں تو نے نکالا, مجھے کھانا بھی ملے گا, مجھے پینا بھی ملے گا, لیکن میری ماں کا پیار کہاں ملے گا. میں میری ماں تیرے پیار کو دیکھ کر واپس آ گیا. اللہ ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ دنیا میں ہمیں حرام کے لقمے بھی مل جائیں گے اور چھپرا بھی مل جائے گا اور مکھن بھی مل جائے گا, لیکن اے اللہ تیرا کرم کہاں ملے گا. اے مولا تیرا پیار کہاں ملے گا, تیری غفاریت اور کریمیت کہاں ملے گا, تو جس محبت کی نظر سے ہم کو دیکھ رہا ہے وہ کہاں ملے گا. اللہ ایک محبت کی نظر سے ہم کو دیکھ لے اور ہم کو کہہ دے جاؤ معاف کر دیا. روزانہ صبح شام تیرے سامنے رو رہے ہیں تاکہ تجھے رحم آ جائے اور تم معاف کر دے. ہم تجھ سے بھیک مانگ رہے ہیں اللہ, اتنا بڑا مجمع پوری دنیا میں ہاتھ اٹھا کر کے بیٹھا ہوا ہے, سب کی بے چینی کو سن لے اور مغفرت کا فیصلہ فرما, سب کی ضرورتوں کو دست غیب سے پورا فرما, سارے بیماروں کو شفا دائمہ مستمر عطا فرما, سارے مرحومین کی مغفرت فرما, اس بلا اور وبا کو دور فرما. اے اللہ مساجد کے کھولنے کا انتظام فرما, کھول دے اللہ مسجدوں کو, تو راضی ہو جا اللہ, تو راضی ہو جا اللہ, تو راضی ہو جا اور مسجدوں کو کھول دے. تو کتنا ناراض ہو گیا ہم سے کہ اپنے دروازے پر بلانے سے بھی تو نے ہم کو نکال دیا. اے اللہ حرمین شریفین کھول دے, اے اللہ تینوں حرم کی حفاظت فرما, تینوں حرم کی حفاظت فرما, مدارس کی حفاظت فرما, مکاتب کی حفاظت فرما, خانقاہوں کی حفاظت فرما, مرکزوں کی حفاظت فرما, دعوت و تبلیغ کی حفاظت فرما. اے اللہ عزت کے بعد ذلتیوں سے حفاظت فرما, ایمان کے بعد کفر سے حفاظت فرما, ہدایت کے بعد ضلالت سے حفاظت فرما, سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا, مطیع اور فرما بردار بنا, دین کے داعی بنا, عالم باعمل بنا, حافظ قرآن بنا. اے اللہ شرور فتن سے, گندی دوستیوں سے, غلط صحبتوں سے, غلط راستوں سے, غلط طریق سے ہماری اولادوں کی, ہماری نسلوں کی, پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما. اے اللہ جو مانگا اپنے فضل سے عطا فرما, نہیں مانگا اپنے فضل سے نصیب فرما. اے اللہ جن جن لوگوں نے تیرے دین کو پہنچانے کے لیے جو ذریعہ بنے ہیں ان سب کو اجر عظیم عطا فرما, ان کو جزائے خیر عطا فرما, ان کو بہترین بدلہ عطا فرما. جتنے لوگ نیک اعمال کر رہے ہیں اللہ ان سب میں ان کا حصہ شامل فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور اس پوری مجلس میں دور دور تک جس کے آمین, جس کے آنسو تجھے پیارے ہو, کوئی تو مخلص ہوگا اللہ, کوئی تو ہوگا اس کے اخلاص والے آمین کے ساتھ ہم سب کے آمینوں کو قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین, وصلی اللہ علی نبی کریم برحمتک.